अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वइज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुल नद्रिब बिअस्वाक़िल हज्र फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना क़द अलिमा कुल्लु उनासिन मशरबहुम कुलू वश्रबू मिन रिज़्क़िल्लाहि व ला तअसू फ़िल अर्दि मुफ़सिदीन। आयत नंबर 60। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा करते हैं। वाव और इज़ जब फ़ेल माज़ी इज़ तस्क़ा, इसमें इसके रूट लेटर देखिए सक़या यस्तक़ी, और इसका ये फ़ेल माज़ी है और इससे साक़िन लफ्ज़ पानी के लिए आता है कि पानी मांगा। मूसा मूसा ने, ली कौमिही लाम इसमें हर्फ जारा है और ये जार मजरूर होके मुताल्लिक़ हो रहे हैं इस्तस्क़ा के। ली कौमिही लाम के जो हर्फ जारा है इसके लिए के लिए आते हैं, वास्ते लिए, कौम के लिए, अपनी कौम के लिए। हाजिर ही जो है ये अपनी के लिए है। फ़कुलना फ़ा बस, कुल कहा, ना हमने, बस कहा हमने। अद्रिब दराबा यद्रिबु से है निकला है ये। अद्रिब मार तू, ये फ़ेले अम्र है। बा इसमें हर्फ जार है। असा असा को कह रहे हैं। का ये ज़मीर है, इससे ज़मीर मुत्तसिल है। अपने असा को, अपने असा के साथ। हिज्र पत्थर। फन फजरत की मीनिंग है फटना। जैसे इसमें लफ्ज़ आप देखिए रूट लेटर नज़र आ रहा है इसमें फजरा, ये फजर हम जो हमारी फजर का वक्त होता है उसमें पौ फूटने का होता है, तो फा मीन्स बस और फजरा फटना। फजरत ये आपका इसमें सिगा लगाया है तो फन फजर बस फट निकले। मिन्हु ये जार मजरूर है जो मुतालिक हो रहे हैं फजर से। मिन से, हु उसमें से। अस्नता अशरता, अब इसमें ये जो अस्नता है ये 2 के लिए आता है, अशरता जो है ये 10 के लिए आता है। तो जब अस्नता अशरता बना तो लफ्ज़ ये इसकी काउंटिंग आ गई 12। आईना ये चश्मे हैं, वो जो 12 चश्मे हैं वो उनके बारे में बात हो रही है। कद ये इसके मीनिंग है कि बिल्कुल हतमा फैसला जो होता है, जैसे कि कद कामत सलात, हमारी अजान में जब कामत होती है, कामत की जाती है तो उसमें लिखा जाता है, बताया जाता है कि कद यानी कि हकीकत में बिल्कुल सही आखिरी बात, उसके लिए लफ्ज़ कद आता है। इसके आगे मतलब कोई गुंजाइश नहीं है कोई। तहकीक अलीमा, अलीमा इल्म से निकला है, जानना। कुल्लू कुल्लू मीन्स कुल, हमको पता है हर। उनासिन उनास ये जो है उनास लफ्ज़ है इंसान से निकला है, अन्नास से निकला है आदमी, और इंसान के लिए भी आता है। मशरबहुम घाट अपना। अब ये शराबा यशरबु इसमें लफ्ज़ छुपा हुआ है, ये मशरबहुम है। मशरब जो लफ्ज़ है ये पीने की जगह को कहते हैं, तो जिस जगह पानी पिया जाए, यानी ये घाट कह रहे हैं, यानी वो जगह जहाँ पानी पिया जा रहा है। और हुम जो है इसमें ये अपना, इसमें ज़मीर लग गई है। कुलू वशरबू, कुलू खाओ, वाओ, और शरबू शरबा यशरबू ये अकला या अकिलु खाओ, और शरबा यशरबू इसकी रूट लेटर और माजी और मुजारे की सीगे में बार बार बताती चली जा रही हूँ ताकि ये जहन नशीन हमारे हो जाए। मिन से, रिज़्क़िल्लाहि ये मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह है, और रिज़्क़ जो है ये रूट लेटर है, और अल्लाह हमारा जो है इसमें इस्म है। तो मिन रिज़्क़िल्लाहि अल्लाह के रिज़्क़ से। वला वाव और ला नहीं। तासो तासो जो लफ्ज़ है ये इसका मादा या रूट लेटर आप कहें तो ये ऐन खा और या है। असा असा या यसी, यानी कि किसी चीज़ की आप उसमें किस चीज़ में पढ़ना, यानी कि उसको किसी चीज़ में फसाद पढ़ना, या अल्लाह की यहाँ पे जो आ रही मीनिंग वो है अल्लाह की नाफरमानी करना। और मत फिरो या मत पढ़ो। फिल अर्दी फसाद मतलब फी बीच अर्द ज़मीन के।
मुफ्सिदीन फसाद करते हो। ये फसदा यफसिदु और मुफ्सिदीन फसाद करने वाले, मुफ्सिद जो होता है वो फसाद करने वाले को कहते हैं। तो मुफ्सिदीन आ गया, जमा का सीगा आ गया, तो फसाद करते हो, तुम सब फसाद करते हो। इसके महावतन तर्जुमा करते हैं, और जब मूसा से उनकी कौम ने पानी तलब किया तो हमने कहा कि अपनी असा पत्थर पर मारो, बस इसमें से 12 चश्मे फूट पड़े। हर जमात ने अपने अपने पीने की जगह जान ली, खाओ और पियो अल्लाह के रिज़्क़ से, और मत खराबी करो ज़मीन में फसाद करते हुए। पिछली आयत में हमने पढ़ा था कि बनी इसराइल पर अल्लाह ताला ने जो इनामात और इकरामात किए, जिसमें उनके काफ़िले पर धूप में जो बादल का साया अल्लाह ताला ने नाज़िल फ़रमाया, मनुसलवा जैसे बाबरकत खाने का इंतज़ाम फ़रमाया और आसमान से उसको उतारा इस कौम के लिए। लेकिन इस कौम ने नाशुक्री की, अपनी जान पे ज़ुल्म किया। और अल्लाह ताला ने जब ये भी फ़रमाया था पिछली आयत में कि जब इस गाँव में जो उन्होंने फ़तह किया था उसमें दाखिल हो तो इनकिसारी से झुक कर दाखिल होना, फ़ातिह की तरह से तकब्बुर में ना आना, यानी कि अपने पे घमंड ना करना। और उनको कहा कि उन्होंने, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने फिस्क किया, नाफरमानी की। हित्ततुन यानी बख्शिश मांगने का हुक्म हुआ तो उन्होंने इसको बदल दिया, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इन लोगों पर आसमान से अजाब नाजिल कर दिया और ताउन जैसी बीमारी में इनको मुलविस किया, जिसमें कसीर तादाद में बनी इसराइल की मौतें हुई। अब आज की इस आयत में हमारे पास जो आयत नंबर 60 है, जब इन्होंने इसमें इस्तक़ा यानी हज़रत मूसा से पानी तलब किया। सक़ा यस्क़ा यानी कि पानी का पिलाना, और इसी से लफ्ज़ निकला है सक़ा, साक़ी। और ये लफ्ज़ जो है इस्तस्क़ा जो है, ये बाब इस्तफ़साल से लिया गया है, जिसमें पानी पिलाना या तलब करना मीनिंग आते हैं। तो यहाँ पे बाज़ मुफ़स्सिरीन के मुताबिक और बाइबल के तहक़ीक़ के मुताबिक ये सिनाई पेनिनसुला जज़ीरा कोहितूर से जब क्रॉस किया तो एक आगे जाके मकाम आता है रफ़दैन जिसका नाम है। यहाँ पानी बिल्कुल नहीं है और इन लोगों को ये लाखों के काफ़िले की शक्ल में है, तो इन लोगों को पानी की बहुत ज़रूरत थी। इन्होंने हज़रत मूसा से शिकायत का मुज़ाहरा करते हुए कहते हैं कि सिर्फ़ इनकी वजह से हुआ है ये, और ये बुनियादी तौर पर सरकश कौम थे और हर दफ़ा ये इसका ब्लेम देते थे और इल्ज़ाम तराशी करते थे। पानी का कतरा भी ना होने की वजह से हज़रत मूसा और हज़रत हारून सजदे में गिर गए और अपने ख़ैमे पर गिड़गिड़ाने लगे कि ए अल्लाह ताला, हमें पानी मैसर फरमाइए। तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल फरमाई और उन्होंने, हज़रत मूसा ने अपनी असा के ज़रिए से 2 ज़रब लगाई। मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको तफ़सील से बताया है कि वो चट्टान अब भी मौजूद है और उसमें सुराख भी मौजूद हैं। एक ही चट्टान में से 12 सुराख थे और वो देखे जाते हैं आज तक भी कि उनके अतराफ से यानी साइडों से उसमें वो सुराख मुख्तलिफ जगह पे मौजूद हैं, जिसमें से वो चश्मे फूटे थे। वो 12 कबीलों को पानी उसमें से अल्लाह ताला ने निकाला, जारी फरमाया और हर कबीले ने अपना चश्मा मुकर्रर कर लिया। इस तरह इसमें बदअमनी ना हुई। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से नकल है कि जिस पत्थर पर लाठी मारने से चश्मे जारी हुए थे, ये एक हल्का सा पत्थर था जो कि चौकोर था। सैयदना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के थैले में रहता था और जब पानी की हाजत होती तो वो उसे ज़मीन पर रख कर लाठी मार दिया करते थे, जिससे चश्मे जारी हो जाते थे। जब बनी इसराइल पानी से सैराब हो जाते तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसे उठाकर थैले में रख लेते थे और जब पानी चाहते थे तो फिर इसको लाठी मार दिया करते थे, जिससे पानी निकलता। रोज़ाना तकरीबन 6 लाख आदमी इससे सैराब होते थे। बनी इसराइल के ये 12 कबीले, हर कबीले के लिए पत्थर से चश्मा फूटता था और हर कबीला अपने चश्मे से सैराब होता था। ये जो लफ्ज़ इसमें आ रहा है फ़न फजर, तो इसके बारे में थोड़ा सा डिफ़ाइन कर लेते हैं कि इसमें लफ्ज़ फजर है ना, फजर, फ़ा जीम और रा। फजर कहते हैं फटने को। फजर का वक्त इसी में से निकला है कि रात का अंधेरा जब छटता है तो अंधेरा फट कर रोशनी हो जाती है, तो ये फजर का वक्त शुरू हो जाता है और इसी लफ्ज़ से फाजिर लफ्ज़ निकला है। या फाजिर उस शख्स को कहा जाता है जो आपे से बाहर हो जाए, ख्वाहिश नफसानी जज्बात पे काबू ना रख सके,
جس کو کہتے ہیں کہ سیلف کنٹرول نہ ہونا، یعنی اس کو اپنے وجود پر قابو نہ ہونا۔ اب یہاں پہ لفظ آ رہا ہے فنفجرت، یعنی اس میں سے پھوٹ گئے 12 چشمے۔ اسی طرح آگے لفظ آیا ہے قد علما کلو اناسم مشربہم، کہ بالکل قد لفظ میں نے آپ کو بتایا تھا پر کہ بالکل صحیح، تحقیق، بلا شبہ، یعنی قد کی میننگ ہے کہ ایک حتمی فیصلہ۔ تو اس میں یہ بات اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پہ قائم کر دی تھی کہ آپ لوگ اب اس میں سے ہر آدمی اس میں سے اپنا اپنا گھاٹ مقرر کر لے اور اس میں سے وہ کھائے پیے جو کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے رزق مقرر فرمایا۔ آگے اس کی آیت میں کنٹینیو ہے کہ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ۔ تو یہ تعصو لفظ جو ہے یہ عصا اس کا روٹ لیٹر ہے، اور اس کے معنی ہیں کہ فساد کے معنی میں آتا ہے کہ نافرمانی کرنا اللہ تعالیٰ کی، آپس میں قتل و قتال کرنا، ظلم کرنا، ناشکری کرنا نعمتوں کی طرف سے۔ تو اسی لیے فرمایا گیا تھا کہ شکر ادا کرتے رہو۔ تو ان لوگوں سے یہ شکر ادا نہ ہوا جس سے کہ یہ لوگ مفسدین قرار دیے گئے۔ آگے ہمارے پاس آیت آ رہی ہے، آیت نمبر 61۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قَالَ أَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَىٰ بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهْبِطُوا مِصْرًا فَإِنَّ لَكُم مَّا سَأَلْتُمْ وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ ذَٰلِكَ بِمَا عَصَوا وَّكَانُوا يَعْتَدُونَ۔ یہ آیت نمبر 61 ہے جس پہ ہمارا 7واں رکوع الحمدللہ اختتام پذیر ہوا ہے۔ اب اس 61ویں آیت کے میں لفظی ترجمہ کرتی ہوں۔ واو اور اس جب فعل ماضی، قل تم، قل کہا، تم نے، یا موسیٰ اے موسیٰ، یہ حرف ندا ہے اس میں یا، اور موسیٰ جو ہے یہ فاعل ہے۔ لن نصبرا، لن اس کی میننگ ہے ہرگز، اور بہت زیادہ زور دینے کے لیے آتا ہے، بہت زیادہ زور منع کرنے کے لیے آتا ہے، نفی میں آتا ہے، ہرگز نہیں۔ نصبرا ہم، نون جو ہے اس میں یہ ہم کے لیے ہے، اور صبر یصبرو یہ صبر کریں گے، ہرگز نہ صبر کریں گے ہم، اللہ اوپر، طعام ہم سب جانتے ہیں طعام مینس کھانا، واحد واحد بھی ہمیں پتہ ہے ایک، فدعو فا مینس پس، ادعو یہ دعا سے نکلا ہے، کس چیز کا؟ مانگنا، دعا کرتے ہیں مانگتے ہیں، فدعو پس مانگ، لنا لام حرف جارہ ہے، اور یہ اس وہی لام کی میننگ آتے ہیں لیے، تو یہاں پہ واسطے لکھا ہے تو اس کو ذہن میں یہ رکھیے کہ یہاں پہ ہمارے لیے لفظ آ رہا ہے، تو لنا لیے، نہ ہمارے، رب کا رب پروردگار، کا ضمیر متصل، اور یہ اپنے رب کے لیے آ رہا ہے۔ یخرجو، یخرجو خرجا، یخرجو یہ فعل مضارع ہے، یخرجو مینس نکالے، لنا ہمارے لیے، یہی لنا جو ادھر آیا ہے وہی لنا یہاں پہ ہے، مما یہ جار مجرور ہے، اس چیز سے، مس میں ہے، اس میں نون حذف ہوا ہے، مس سے، اور ما اس چیز، تنبتو یہ اس میں نبتا نظر آ رہا ہے، تنبتو میں لفظ فعل مضارع ہے، اور اس کو نباتات ہمارے یہاں جو بولا جاتا ہے یہ وہی لفظ ہے کہ اگاتی ہے، ارض زمین، من سے، بقلیہ یہ ساگ کو کہا جا رہا ہے، یہاں پہ سبزیوں کے نام آ رہے ہیں، واو اور قصائہ، قصائہ ککڑی، ہا اس کی، سے، واو اور فومیہا، وفومیہا یہ فوم جو لفظ ہے یہ گیہوں کے لیے آ جاتا ہے، اور ہا اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، اور گیہوں اس کے، واو اور ادس ہے، ادس اس کو مسور کو کہتے ہیں، ہا پھر اشارہ ہے اس کے، واو اور بصلیہا پیاز، بصل
प्यास को कहते हैं। हा जो इसमें लगी है तो उसकी की तरफ इशारा हो रहा है। काला कहा, और ये माजी के लिए आता है। अतस्तब्दिलूना, इसमें देखिए इसमें रूट लेटर है बदला, बा दाल लाम, ये बदला लफ्ज, और इसके बाद ये इसमें मुजारे का सेंस में लगा, बदलते हो तुम। अल्लजी, अल्लजी इसमें मौसूल है और इसकी मीनिंग है वो चीज़ जो, हुआ वो, अदना, अदना मीन्स नाकिस, छोटी, बिल्लजी बदले इस चीज़ के जो, बा इसमें हर्फ जर है, और अल्लजी यही इस चीज़ के को कहा गया है, यहाँ पे दोबारा रिपीट किया गया है। हुआ खैर, हुआ मीन्स वो, खैर बेहतर है। हुआ मुब्तदा है और खैर जो है इसकी खबर है कि वो बेहतर है। एहबितु, ये हमारा लफ्ज़ पढ़ा हुआ है, हमने हज़रत आदम वाले क़स्से में पढ़ा था जब कहा गया था कि एहबितु मिस्रन, कि यहाँ से उतरो, और मिस्रन किसी शहर में, और ये किसी जगह का नाम है। फ़इन्ना पस, इन्ना बेशक, लकुम लाम, लाम हर्फ जारा है, और कुम जो है ज़मीर मुत्तसिल है, लाम लिए और कुम तुम्हारे। माँ वो जो, माँ जो है इसमें मौसूल है। साल तुम, साला यसअलु सवाल करना, साला साल तुम मांगा तुमने। वदुरिबत वाव और दराबा यदरिबु दुरिबत, दुरिबत मारी गई। अलैहिम, अलैहिम अला मीन्स ऊपर, हिम उनके। जिल्लतु, जिल्लत लग जानते हम। वल मस्कनतु वाव और मस्कना, मस्कन फकीरी, किसी जगह को रहने की कहते हैं, यहाँ पे मस्कनत लफ्ज आने के लिए कहा गया है। वबाउ और वाव और बाउ फिर आए। बेगदबिन, बास में हर्फ जार है, गजब गुस्से से, अल्लाह का गजब। मिनल्लाहि, मिन से, अल्लाह इसम है। जालिका, जालिका इसमें इशारा है, और बिअन्नहुम, और इसकी मीनिंग है ये। बिअन्नहुम, बा इसमें हर्फ जार है, अन्ना बेशक के लिए आया है, हुम उसके, इस वास्ते है कि, कानू ये काना से निकला है, कानू थे, बहुत सारे के लिए आता है थे। यकफुरूना, कफरा यकफुरू फेले मुजारे और जमा का सीगा, यकफुरूना कुफर करते थे। बी आयातिल्लाही, बाजे, बाजे बी जो है ये साथ के लिए आ रहा है, उर्फ जार है, आयात निशानी के लिए है, अल्लाह की निशानियाँ, ये मुजाफ मुजाफ इले है, और वाव और यक्तुलूना, कतला यक्तुलू, तो इसी का ये रूट लेटर इसका कतला है, और यक्तुलून ये फेल मुजारे है और जमा का सीगा है। मार डालते थे। नबीयीन, ये नबियों की, नबी की जमा है, नबीयीन पैगंबरों को। बगैर हक़, बगैर बगैर, और हक हक के यानी किसी भी वजह के। ज़ालिका ये इस वास्ते है। बिमा बाज़े बी जो है यही के फ़जार है, माँ जो के लिए आता है। बिमा असौ नाफरमानी, नाफरमानी की उन्होंने। वाव वकानु, वाव और कानु थे वो। यातदून, अतदा यातदी अदावत लफ्ज़ इससे निकला है, तो ये मीनिंग हुए मुजारे का है और जमा का सीगा है, हद से निकल जाते हैं। अब इसका महावरतन तर्जुमा करते हैं। और जब तुमने कहा कि ए मूसा, हम हरगिज़ सब्र नहीं करेंगे एक खाने पर, लिहाजा हमारे लिए अपने रब से दुआ कीजिए, वो हमारे लिए इन चीज़ों में से निकाल दे जिनको ज़मीन उगाती है, उसकी सब्ज़ी और खीरा और गेहूँ और मसूर और प्याज। मूसा ने कहा कि तुम बदलते हो इस चीज़ को जो घटिया है उस चीज़ के बदले में। उतर जाओ किसी शहर में, सो बेशक तुम्हारे लिए वो है जो तुमने सवाल किया, और मार दी गई है उन लोगों पर जिल्लत और मस्कनत, और मुस्तहिक हो गए गुस्से के जो अल्लाह की तरफ से था। ये इसलिए कि वो अल्लाह की आयत का इनकार करते थे और नबियों को नाहक कत्ल करते थे। ये इसलिए कि इन्होंने नाफरमानी की और वो हद से आगे बढ़ते थे।
الحمدللہ یہاں ہماری 61 آیت ختم ہوئی ہے اور ہمارا یہاں پہ 7واں رکوع کمپلیٹ ہو گیا ہے الحمدللہ۔ اب میں اس کی تفسیر کر لیتی ہوں کیونکہ یہ ہماری جو 61 جو ہماری آیت ہے یہ ماشاءاللہ سے کافی لمبی ہے اور اس میں کافی اس کی تفسیر لمبی ہو جائے گی، اس لیے ہم اس کو یہیں پہ ختم کریں گے۔ تو اس کی تفسیر کی طرف آتے ہیں۔ اس میں بنی اسرائیل کا یہ کہنا تھا کہ ہم ایک کھانے پہ صبر نہیں کر سکتے، یہ میدان تی میں ہی موجود ہیں اور بنی اسرائیل کو دونوں وقت کے کھانے کے لیے من و سلوہ اللہ کی تعریف سے مل رہا تھا، لیکن انسان کا کچھ مزاج ایسا ہے کہ وہ ایک ہی قسم کا کھانا کھاتے کھاتے اس کا دل بدل ہو جاتا ہے، یعنی کہ ہماری طبیعت کا تقاضا ہے یہ کہ ہم لوگوں کو سب کو مختلف کھانے پسند آتے ہیں۔ اسی طرح سے بنی اسرائیل میں بھی یہی تھی کہ وہ من و سلوہ کھاتے کھاتے اکتا گئے تھے، لیکن انہوں نے اپنی اس اکتاہٹ کو دیکھا اور اس بات کو نہیں دیکھا کہ ہم ایسی بدترین غلامی سے نکل کے آئے ہیں جہاں ہمارے بچے ذبح کر دیے جاتے تھے، وہ اف نہیں کر سکتے تھے۔ ایسے بڑے دشمن کا ہلاک اور برباد ہونا اور اس سے نجات پانا، یہ تو ان کے لیے اللہ کی سب سے بڑی نعمت تھی، لیکن انہوں نے اس کے بدلے اس پہ اکتاہٹ دی کہ من و سلوہ ان کو کھانے کو وہ لوگ اکتا گئے اور اس بات کو انہوں نے معمولی بات سمجھا لیکن انہوں نے صبر کرنے سے انکار کر دیا اور حضرت موسیٰ سے علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ اپنے رب سے دعا کریں کہ وہ ہمارے لیے زمین سے نکلنے والی چیزیں پیدا فرمائے، جس میں کہ ہمیں سبزیاں چاہیے، کھیرا چاہیے، گیہوں چاہیے، مسور کی دال چاہیے اور پیاز چاہیے۔ اور طرز سوال بھی عجیب ہے، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے رب سے دعا کریں، یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم سب مل کے اپنے رب سے دعا مانگتے ہیں، گویا یہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہمارا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے آپ کے رب سے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو مصر سے لا کر ایک طرح کے کھانے کی مصیبت میں ڈالا ہے، وہ یہ سمجھ رہے ہیں، لہٰذا وہی دعا کریں اور وہی اس مصیبت کا حل کریں گے۔ ان کا شکریہ تو کجا، دور کی بات کہ ان کی محنتوں، کوششوں اور قربانیوں سے ان کو فرعون کی بدترین غلامی سے نجات ملی تھی، شکریہ کے بجائے وہ ان کو تانے دے رہے ہیں کہ تم نے ہم کو مصیبت میں ڈالا ہے۔ جب انسان کا مزاج بگڑ جاتا ہے تو انسان عزت اور رفعت کی قدر نہیں کرتا، یعنی جو نعمتیں ملی ہوتی ہیں نا اس کی قدر نہیں کرتا، اور اپنی پست ذہنیت کی وجہ سے، اپنے ناشکری کی وجہ سے وہ ذلت ہی ذلت پسند کرتا ہے، پھر اس کے نصیب میں وہ لکھ دی جاتی ہیں۔ اس کی طبیعت میں، انسان کی طبیعت میں یہ ہے کہ وہ اگر نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا، زیادہ مل جاتی ہیں تو اس کے بعد اس کو ذلت اور رسوائی ہی ملتی ہے اور وہ اس کو اسی میں رہنے میں پسند کرتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہر چیز اس کی طبیعت اور اس کی خواہشوں کے مطابق ہوتا رہے، اسی طرح ہم جیتے رہیں اور چاہے ہمارے پر جوتے ہی پڑتے رہیں۔ عزت کی زندگی بہترین تھی جو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں عطا فرما رہے تھے۔ یہاں پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر ناراضگی ان کی ہوئی، حضرت موسیٰ کو بنی اسرائیل کی ادا پسند نہیں آئی اور فرمایا کہ تمہارے پاس عمدہ کھانا ہے، بغیر کسی مشقت کے، بغیر کسی پیسے خرچ کیے، محنت کے تم لوگ تک پہنچ رہا ہے، اب تم اس عمدہ چیز کو چھوڑ کر گھٹیا چیزیں، ادنا چیزیں پسند کر رہے ہو، یعنی کہ تم محنت کر کے چاہتے ہو کہ ہم اس میں سے وہ چیزیں کمائیں اور پھر کھائیں۔ یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ اگر تم کو سبزیاں، ترکاریاں، دال، پیاز، گیہوں چاہیے تو تم کسی اور شہر میں چلے جاؤ، یہ چیزیں وہیں ملیں گی۔ یہاں پہ لفظ جو فارم آیا ہے اس کے معنی تفسیر کی کتابوں میں گیہوں آ رہا ہے، لہسن آ رہا ہے، اور یہاں پہ یہ دونوں معنی اس کے مراد ہو سکتے ہیں۔ حضرت عباس سے منقول ہے کہ بنی ہاشم اپنی زبان میں فارم کو گیہوں کہہ دیتے، اور حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا ترجمہ لہسن کیا ہے۔ آگے کی آیت میں آ رہا ہے وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ، تو اس میں بتا رہے ہیں کہ یہودیوں پہ ذلت اور مسکنت مار دی گئی، یعنی ان کے ساتھ لازم کر دی گئی کہ وہ برابر ذلیل رہیں گے، جس میں دوسری قوموں کی غلامی، یعنی کہ اس قوموں کو، جس میں دوسری قوموں کی غلامی، ٹیکس اور ان کی مال کی لالچ، وہ بہت زیادہ مال ہوتے ہوئے بھی مال کی طلب میں لگے رہتے تھے، جان کھپاتے رہتے تھے، یہ سب ذلت میں
داخل ہے۔ پھر آگے آ رہا ہے وباء بغضب من اللہ، یعنی اس قوم کو اللہ تعالیٰ نے مغضوب علیہم قرار دیا ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی آیات کا انکار کرتے رہے، ناقدری کی۔ پھر یکفرون بآیات اللہ، وہ آیاتوں کو کفر کرتے تھے، جھٹلاتے تھے۔ یقتلون النبیین، ناحق نبیوں کو قتل کرتے رہے بغیر حق کے۔ یہ کامن سینس کے تقاضے پورے انہوں نے نہیں کیے۔ توریت میں حضرت یسریہ نبی ہیں، جو کہ یہ حضرت یحییٰ، حضرت زکریا، یہ سب نبی ہیں، اور انہوں نے ان نبیوں کو قتل کیا۔ قرآن پاک میں صرف حضرت یحییٰ کے ذکر کا قتل کیے جانے کا ذکر ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول تھے، بنی اسرائیل ان کو بھی قتل کر رہے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا اور زندہ اوپر اٹھا لیا۔ آگے آیت آ رہی ہے ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون۔ تو اس کے بارے میں صاحب بین القرآن فرماتے ہیں کہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 112 میں یہود کے بارے میں ارشاد ہوا ہے ضربت علیہم الذلۃ اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من الناس وباءوا بغضب من اللہ وضربت علیہم المسکنہ، یعنی یہ جہاں بھی پائے گئے ان پر ذلت کی مار ہی پڑی، سوائے اس کے کہ کہیں اللہ کے ذمے یا انسانوں کے ذمے میں پناہ مل گئی۔ یہ اللہ کے غضب میں گھر چکے ہیں، ان پر محتاجی اور کم ہمتی مسلط کر دی گئی ہے۔ اب غور طلب بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا ہے کہ یہ قوم ذلت والی ہے، غضب والی ہے، لیکن آج کل ہم جو دیکھ رہے ہیں تو یہ لوگ ترقی کر رہے ہیں، اسرائیل کی حکومت بنی ہوئی ہے، دبدبہ ہے۔ ہم لوگ سب دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب میں اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ سعودی عرب اس آل اسرائیل کے شکنجے میں آ چکا ہے، پورا وہاں پہ ان کا قبضہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ سعودی فرمانروا بھی ان کے روب میں آ چکے ہیں، ان کا دبدبہ عروج پر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ان کا غضب ہے، لیکن عروج ان کا نظر آ رہا ہے۔ تو اس کا جواب سورہ آل عمران کی صورت میں اس میں واضح کر دیا گیا ہے کہ یہ جہاں کہیں بھی ہوں گے ان پر ذلت مسلط ہو کر رہے گی۔ الا بحبل من اللہ و حبل من الناس، اس میں دو اصطلاح پائی گئی ہیں کہ یا تو یہ اللہ کے سہارے پہ رہیں گے یا لوگوں کے سہارے پہ ہوں گے۔ ان کو ایک موقع دیا گیا تھا قرآن اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ۔ اچھا، ایک حدیث اس میں میرے سامنے سے گزر رہی ہے، صاحب بیان القرآن اپنی تفسیر میں بیان کر رہے ہیں۔ صحیح مسلم میں زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، یہ حدیث نقل ہوئی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میں اس کا ترجمہ پڑھتی ہوں، آگاہ رہو، میں تمہارے مابین دو خزانے چھوڑے جا رہا ہوں، ان میں سے ایک اللہ کی کتاب ہے اور ایک وہی حبل اللہ۔ اچھا، اب حبل کے معنی میں آپ کو تھوڑے بتاتی چلوں کہ حبل کے معنی ہیں رسی کے۔ ایک حدیث ایک اور میرے سامنے آ رہی ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ حدیث کے الفاظ ہیں القرآن حبل اللہ الممدود من السماء الی الارض، یہ قرآن اللہ کی رسی ہے جو آسمان سے زمین تک تنی ہوئی ہے۔ اسی طرح اس چیز کی ایک اور حدیث میں میرے سامنے ہے کہ حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں بس تم خوشیاں مناؤ اس لیے کہ یہ قرآن وہ شے ہے جس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے اور دوسرا سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ان احادیث مبارکہ سے حبل اللہ کا یہ تصور واضح ہو جاتا ہے کہ یہ اللہ کے ساتھ جوڑنے والی شے ہے۔ انہوں نے حبل من اللہ کا سہارا کھو دیا ہے، اب یہ دوسروں کے سہارے ہیں جو کہ حبل من الناس، یعنی کہ لوگوں سے اب یہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس میں یہ خود کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ لوگ سب جانتے ہیں، ہم لوگ سب جانتے ہیں کہ ہمارے اسلام کے اثرات جو پچھلے ہمارے دور گزرے ہیں اس میں ہم لوگ کتنے ان کے اوپر محکم تھے، ہم لوگ ان پہ حکومت کرتے تھے۔ اس کے اثرات ان کے پاس اسپین کے ذریعے سے آئے۔ یورپ میں انہوں نے سود کو جائز کر دیا ہے، سودی قرضے سٹارٹ کر دیے ہیں۔ جرمن اور ایسٹرن یورپ میں اسے یہ لوگ نفرت کی نظر سے دیکھتے ہیں سود وغیرہ کو، لیکن یہ برطانوی میں ویسٹ میں انہوں نے برطانیہ وغیرہ پہ انہوں نے غالب آ گئے ہیں، اس لیے یہ آگے بڑھ رہے ہیں۔
بس یہاں پہ صاحب بیان القرآن فرماتے ہیں کہ یہ آخری لو ہے، چراغ ہمیشہ بجھنے سے پہلے بھڑکتا ہے، یہ انشاءاللہ بس انگریز ختم ہونے کے قریب ہیں، ان کے نصیب میں تباہی ہے، لیکن ان کے ہاتھوں مسلمانوں پر کوڑے پڑنے والے ہیں، یہ بھی ہے، یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ بتایا گیا ہے کہ یہ لوگ پہلے ہم مسلمانوں کو ختم کریں گے، ہمارے اسلام کو تباہ کرنے پہ کوشش کریں گے، ہمارے ایمان کو ڈگمگائیں گے، اور یہ اس کے آثار ہم کو نظر آنے شروع ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو، ہماری نسلوں کو محفوظ رکھے۔ اب میں اسی چیز کو، اس میں بہت زیادہ الفاظ ہیں لیکن میرا بس بہت لمبا ٹائم ہو جائے گا، اس لیے میں اس کو یہاں پہ ختم کرتی ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ، اور اسے ہم انشاءاللہ نیکسٹ ہم رکوع اسٹارٹ کریں گے، اور یہاں پہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے اس میں جو بھی کچھ ہمارے اس نیک کام میں ہم سے کوئی کوتاہی، بھول چوک یا کوئی کمی بیشی ہوئی ہے تو اللہ پاک پروردگار ہمیں معاف کیجیے، ہمارے ساتھ درگزر کا معاملہ فرمائیے، اس کو ہماری بخشش کا سامان کیجیے، ہمارے سینوں پہ محفوظ کر دیجیے، اس پہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اور اللہ کی اس رسی سے ہم کو جڑ جانے کی توفیق دیجیے، میرے مالک ہماری مدد فرمائیے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔